باپ خدا بیٹے اور پاک روح قدس کے نام سب کو بپتسمہ دو. آپ اس بات پر ایمان کریں. خدا خدا باپ خدا بیٹے پاک روح قدس کے نام سے کسی لے رہے ہو یا کسی کے کہنے پہ لے رہے ہو؟ آپ کو کسی کو دیکھ کے یا کسی کے بہکاوے میں آ کے یا کسی نے آپ کو بڑا فورس کیا ہو کہ نہیں آپ نے پانی کا بپتسمہ لے رہے ہیں، یہ آپ اپنی خوشی سے لے رہے ہیں. آپ یسوع ناصری کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں. آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ حواری مریم سے پیدا ہوا. جی. آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھائے. جی. ہم آپ کو خدا باپ خدا بیٹے اور خدا پاک روح قدس کے نام کہنے پہ لے رہے ہو. آپ یہ جو پانی کا بپتسمہ لے رہے ہو، کہ کسی نے آپ کو بولا کہ پانی کا بپتسمہ لے لو، پانی کا بپتسمہ لے لو، کسی نے نہیں کہا آپ کو، کسی نے فورس نہیں کیا، اور آپ خداون کے کلام کو پڑھ کے اس بات پر ایمان لائے کہ خداون نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ جاؤ اور ساری انجیل کی منادی کرو اور خدا باپ اور خدا بیٹے اور پاک روح القدس کے نام سے بپتسمہ لو. آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں؟ آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں خداون یسوع کنواری سے پیدا ہوا؟ آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ مردوں میں سے جی اٹھائے؟ آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ اس نے میرے اور آپ کے گھرانے کے لیے دکھ سہے، کوڑوں سے مار کھائی تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں؟ آپ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں؟ آئے ہم آپ کو خدا باپ خدا بیٹے اور پاک روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیں.